اللہ ذوالجلال کی ذات اور صفات کے بعد محمد مصطفیٰ کی ذات اقدس کے بعد اگر کوئی روے زمین پہ احترام کے لائق ہے تو وہ ہستیاں ہیں جن کو صحابہ کرام کہا جاتا ہے یہ کوئی میرا نظریہ نہیں ہے صرف یہ قرآن کا نظریہ ہے اور اسلام کا نظریہ قرآنِ مجید نے جو سٹیٹمنٹ دے دی ہے طے شدہ اولائکہم الراشدون لو بھی رشد و ہدایت پانے والے اولائکہم اکم اولائکہم اولا اکم فوز و فلاح کے علمبردار بردار اک حزب اللہ اللہ کا لشکر اس میں شریک ہونے والے رضی اللہ عنہم و رضو عنہ جو اللہ سے راضی ہیں اللہ ان سے راضی ہے فَإِنْ آمَنُوا بِمِسْلِ مَا آمَنْتُمْ بِي فَقَدْ اِحْتَدَوُ جن جیسا ایمان لاؤگے تو تمہارا ایمان کنسیڈر ہوگا وہ ہستیاں وہ ہیں جن کو صحابہ کہا جاتا ہے کاش کسی کو اللہ تازہ فکر دے وہ پوچھے ان لوگوں سے کہ یہودیوں سے پوچھتے ہیں بتاؤ موسا علی سلاط وسلام کے بعد سب سے اچھے لوگ کون ہیں وہ کہتے ہیں موسا کے ساتھی علیہ سلاۃ وسلام عیسائیوں سے پوچھتے ہیں بتاؤ عیسی علی سلاۃ وسلام کے سب سے اچھے ساتھی اور گندے لوگ کون ہیں کہتے ہیں جو حواری تھے سعید السا کے ساتھ سب سے اچھے جو مانتے نہیں ہیں ان کو اللہ کا بیٹا کہتے ہیں وہ گندے لوگ منص علیہ سلاۃ والسلام کے اچھے لوگ جو ساتھی تھے جو مخالف تھے وہ گندے لوگ جب ان سے پوچھا جائے کہ اللہ کے رسول کے سب سے اچھے کون تھے اور برے کون تھے بدقسمتی دیکھی یہودی اور عیسائی بھی اپنے اپنے نبی کے ساتھیوں کو برا نہیں کہتے لیکن یہاں آواز آئے کہ باللہ من ذالک گندے ہیں تو صحابہ کرام ہیں ولی باللہ یہ گند تو زبان پہ اور ان دلوں پہ ہے سیاہ دلوں پہ جن کو صحابہ کرام کے بارے میں نہ آیتیں سمجھ آتی ہیں نہ حادیث سمجھ آتی ہیں رسول مقبول نے اس لیے تو کہہ دیا تھا من سب اصحابی فعلیہ لعنت اللہ والملائکت والناس اجمعین جو میرے صحابہ کے بارے میں زبان پھر کھولے گا اس پہ صرف اللہ کی لانت نہیں ہے ارب و فرشتوں کی ہی لانت نہیں ہے پوری کائنات کی لانت ہے تو پیغام یہ ہے اس محرم کے مہینے کا کہ اگر عظمت کے لائق سمجھو محمد مصطفیٰ کے بعد تو صحابہ کرام کو سمجھو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے صحابہ کرام کے بارے میں اپنی مبارک زبان سے چند باتیں سنائی ہیں میں صرف یادگیری کے لیے دہرانا چاہوں گا آپ نے فرمایا جب اللہ نے پوری کائنات کو پیدا کیا میدانی عرفات میں کل کائنات کی روحوں کو بکھیر دیا جو کائنات پیدا کرنی تھی ساری کائنات کے دلوں کو جھانکا تو سب سے پیارا دل پایا تو محمد مصطفیٰ کا پایا انہیں سرتاج رسول بنا دیا پھر دیکھا پھر دیکھا تو کائنات میں سب سے پیارے دل دل انبیاء کے کے بعد صحابہ کرام کے دل تھے اللہ نے ان ساری ہستیوں کو اپنے نبی کے وزیر اور مشیر بنا دیا رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صحابی اس لیے کہتے ہیں کوئی ہے دنیا میں جس کی عمر ساڑھے نو سو سال ہو میں کہتا ہوں نوے سال بھی ہو تو کوئی ہے ایسا جو ساری زندگی سجدے میں پڑا رہے ساڑھے نو سو سال کوئی عبادت اور ریاضت میں گزار دے اس اجر و ثواب کو نہیں پہنچ سکتا روایت ہے سنن ابن ماجہ کی جس اجر و ثواب کو اللہ نے لکھ دیا ہے صحابہ کے بارے میں جو ایک گھڑی صحابہ نے اللہ کے رسول کے ساتھ گزاری ہے ایک گھڑی اور ساڑھے نو سو سال کوئی میچ ہے جی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ و وسلم نے صحیح مسلم کی روایت صحابہ بیٹھے تھے پوچھا کیسے بیٹھے ہو کہ اللہ کی رسول نماز پڑھی تھی مغرب کی جی نہیں چاہا گھر جانے کو کہ چلو عشاء پڑھ کے جائیں گے کہا واقع تر اس لیے بیٹھے ہو کہا اللہ کس اس لیے بیٹھے ہو آپ نے اپنا چہرہ انور اٹھایا اور کہا سن تم وہ اصب تم بہت اچھا کام کیا تم اللہ کی رحمت کو پا گئے اور سنو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ ستارے دیکھ رہے ہونا آسمان پہ جب تک ستارے قائم ہیں آسمان کو کچھ نہیں ہوگا جس دن ستارے جھڑ گئے آسمان بھی گر جائے گا قیامت آ جائے گا پھر فرمایا مجھے دیکھ رہے ہونا اللہ کا عذاب نہیں آئے گا جب تک میں ہوں جب میں چلا گیا تو بڑے فتنے آئیں گے پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میرے صحابہ جب تک تم روئے زمین پہ موجود ہو اللہ کی رحمت رہے گی جب تم چلے جاؤ گے پھر زمین پہ فساد آتی صحابہ کرام ایسی ہستیاں تھیں کہ ان کی موجودگی میں اللہ ذوالجلال کی رحمت کے سائے رہتے تھے حدیث کہتی ہے ایک وقت آئے گا لوگ کافر مسلمان آپس میں جنگ کرنے لگیں گے پوچھیں گے کوئی صحابی تو نہیں ہے مسلمان کہیں گے صحابی ہے وہ دوڑ جائیں گے اللہ اسی پہ فتح دے دے پھر پوچھیں گے کوئی تابی تو نہیں ہے اگلی جنگ میں کہیں گے ہاں جس نے صحابی کو دیکھا اور جس نے صحابی کے ساتھ وقت گزارا وہ ہے یہ سن کے ہی دوڑ جائیں گے مسلمانوں کو فتح ہو جائے گی صحیح بخاری کی روایت فور نائن زندگی میں ایک مرتبہ ضرور پڑیے گا پھر جنگ ہوگی لوگ پوچھیں گے کو تبا تابی تو نہیں ہے آپ کے لشکر میں جس نے تابی کو دیکھا جس نے صحابی کو آگے دیکھا ہوگا لوگ کہیں گے ہے اسی پہ اللہ فتح دے دیں گے اور کافر دوڑ جائے گا شکست کھا جائے گا رسول اکرم صلی اللہ علیہ و وسلم کے صحابہ کے بارے میں اس لیے یہ بات یاد رکھیں کہ روئے زمین پر سیدنا ابو بکر و عمر جیسا اللہ حضر جلال نے اس امت میں پیدا ہی نہیں کیا اللہ کے کی رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے سیدنا علی کو بلایا اور کہا علی میں ایک بات آپ کو بتانے لگا ہوں قیامت کا دن ہوگا سیدہ کو اہل الجنہ اے علی سلسل صحیحہ کی روایت ہے ایٹ ڈبل ٹو کہ قیامت میں انبیاء و رسول کے بعد اگر تمام بوڑھے جنتیوں کے سردار اور سرتاج ہوں گے تو ابو بکر و عمر ہوں گے بتایا کس کو اور صحابہ کو یہ حدیث بتائی کس نے سیدنا علی رضی اللہ ممبر پہ کھڑے ہیں سیدنا علی رضی اللہ تعالی عنہ پوچھتے ہیں بتاؤ سب سے بہادر کون بولنے والے نے کہا آپ کہاں کہا میں جب بھی دشمن کے مقابلے میں آیا ہوں میں نے انصاف کیا ہے لیکن بتاؤ سب سے بہادر کون خاموش کہا میں بتاؤں کون ہے سب سے بہادر وہ ہستی ہے سارے لڑائی میں مشغول تھے اکیلے اللہ کے رسول کے ارد گرد تلوار لے کے جو آنے والا قدم اٹھاتا تھا اس کے ٹکڑے کرنے والا بہادر تھا تو سعید نبو بکر تھے یہ گواہی کون دے رہے ہیں سعید علی سعید عمر شہید ہوئے ہیں اور سعید علی عبداللہ ابن عباس کے کندھے پہ اپنی کونیا رکھ کے رورے کہتے ہیں میں بھی یہی چاہتا تھا کہ اللہ جس طرح دنیا میں اکٹھے رہے اللہ کے رسول ابو بکر و عمر ان کو جنت میں بھی اسی طرح اکٹھے رکھنا کون کہہ رہے ہیں سیدنا علی کاش میں بھی آپ جیسا ہو جاؤں کون کہہ رہے ہیں سیدنا علی اسی لیے سعید علی نے اپنی بیٹی کا نکاح سیدنا عمر کے ساتھ کیا تھا چادر ایک لیے رکھتے پوچھتے یہ چادر کس کی آپ ہر وقت پہنے رکھتے ہیں کہتے ہیں جانتے ہو یہ کس کی چادر ہے یہ میرے دنیا میں سب سے پیارے دوست عمر نے مجھے دی ہے وہ تو دنیا میں نہیں رہی ہے ان کی نشانی ہے میرے پاس رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ بات کہہ کے امت کو سمجھا دیا کہ ساری دنیا کے میں نے احسانات کا بدلہ چکا دیا لیکن ابو بکر کے احسانات کا بدلہ قیامت کو میرا رب چکائے پندرہ آئے تھے اللہ نے اتاری قرآن مجید میں تو عمر کی رائے کے مطابق سیدنا عثمان جن کے بارے میں بائیس مرتبہ جنت کی ضمانت دی سیدنا علی سے محبت کیوں نہ کریں اللہ کے اصول نے فرمایا سیدہ شبابی اہل الجنہ لوگوں جنت میں شہزادے سارے نوجوانوں کے سردار ہوں گے تو سیدنا حسن حسین ہوں گے وابوہما خیر اللہما لیکن یاد رکھنا ان دونوں بیٹوں سے باپ بہت بلند درجے پہ ہے ان سے کیوں نہ محبت کی جائے سیدت نسائی اہل الجنہ ہوگی ساری عورتوں کی وہ سیدہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہ ہوگی رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جس ہستی کے لیے دعائیں کی اللہم علمہ الحساب وقیہ العذاب وجعلہ ہادیا مہدیا اے اللہ معاویہ کو لکھائی اس میں صلاحیت عطا کر سے حساب و کتاب سکھا دے عذاب سے بچا دے ہدایت یافتہ بنا دے اور اس کے ذریعے امت کو ہدایت دے سیدنا معاویہ سے کیوں نہ محبت کریں صحیح بخاری کی روایت ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو سب سے پہلے سمندر میں جہاد کریں گے سب پہ جنت واجب ہے پہلا غزوہ جو سمندر میں کرنے والے بحری بیڑ بنانے والے سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالی کسی نے سوال کر دیا سوال بھی کمال کا سوال کی عبداللہ ابن المبارک سے اچھا یہ بتاؤ کہ سیدنا معاویہ افضل تھے کہ عمر بن عبدالعزیز غور کیجئے سنو سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ اللہ کی رسول کے ساتھ چلتے اللہ کے رسول کے ساتھ چلتے ہوئے جو گرد و غبار ان کے نتنوں میں گئی وہ غبار بھی عمر بن العزیز سے ایک ہزار گنا افضل ہے کیونکہ وہ صحابی ہیں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صحابہ سے محبت یہ ایمان کا حیثہ ہے اس لیے اگر کوئی یہ حیثہ نہیں سمجھتا تو تین باتیں یاد رکھئے گا سات لاکھ حدیثوں کے حافظ امام ابو رازی کہتے ہیں اذا رأیت الرجل ينتقص احدا من اصحاب رسول اللہ فاعلم انہو زندیق اگر تمہیں کوئی بندہ نظر آئے کہ صحابہ کی نقائص بیان کرتا ہے زبان درازی کرتا ہے سمجھ لینا یہ زندیق ہے بے دین ہے کوئی بھی ہو اور میں یہاں تنبیہ کروں گا آپ ساتھیوں سے شوق تو آپ کے بھی اب پٹھے ہو چکے ہیں نا میں اس لیے پنجابی بول رہا ہوں کہ تم نے پنجابی کے یہ کو سن کے صحابہ کی عظمت کو مٹانے کے لیے ایسے ایسے الفاظ سن لیتے ہیں غیرت نہیں آتی کہ کس صحابی کے بارے میں یہ کیا بول رہا ہے یہ اس لائق نہیں ہے کہ ان کو ممبر و محراب میں بٹھایا جائے جو صحابہ کے بارے میں زبان درازی کرتا ہے وہ چاہے نسبت بیان کرے صحابی کے بارے میں بد زبانی کرنے والا تو زندیق ہے وہ آپ کا پیشوا کیسے ہو سکتا ہے دس لاکھ حدیثوں کے حافظ امام احمد بن حنبل کہا کرتے تھے اذا رأیت الرجل یذکر اصحاب رسول اللہ بسو فتہیم ہو علی الاسلام جو صحابہ کے بارے میں بد زبانی کرتا نظر آئے امام احمد بن حنبل کہتے ہیں اس کے اس کے بارے میں اس کے ایمان کے بارے میں تہمت لگاؤ یہ مسلمان ہے کہ نہیں ساتھ لکھتے ہیں لا اراہ مسلمان میں تو اس کو مسلمان نہیں سمجھتا اور تم کہتے ہو کہ کیا اس کی طرز ہے تم کہتے ہو کہ کیا کمال کا قصہ ہے آپ کو بھی اللہ کا خوف کھانا چاہیے اس جگہ پہ بیٹھنے والوں کو خراب کرنے میں آپ کا بھی بڑا حصہ ہے جب آپ یہ دیکھتے ہی نہیں ہیں کہ بھلا اللہ کے بارے میں رسول کے بارے میں قرآن میں صحابہ کے بارے میں اسلام کے بارے میں جو زبان کھولتا ہے وہ اس لائق ہی نہیں ہے کہ ممبر پہ اسے بٹھایا جائے فوراں اٹھو کہو اس مسجد میں نظر نہ آؤ جس کے دل میں صحابہ کی عزت نہیں وہ ہمارے نزیق باعزت نہیں ہے بارے میں اللہ نے قرآن میں فیصلے دے دی ہے اور تم بڑی خدمتیں کرتے ہو اور کہتے ہو کہ لاؤ بھی ان کو کہ یہ بڑا خوبصورت بولتا خوبصورت وہ بولتا ہے جو قرآن و حدیث کے مطابق بولتا ہے جو اللہ کے احترام کی بات کرتا ہے نبی کے احترام کی بات کرتا ہے قرآن کے احترام کی بات کرتا ہے اور اس قرآن کو امت تک پہنچانے والے صحابہ کے احترام کی بات کرتا ہے اسلام کے احترام کی بات کرتا ہے یہی ہماری عزت اسلام کے علاوہ ہمارا مقام اور ہماری قیمت کیا ہے